السلام علیکم پیارے بچوں، آپ کو ایک لیسنیبل سٹوری سناتے ہیں۔ سٹوری بڑی انٹرسٹنگ بھی ہے اور لیسنیبل بھی ہے۔ ایک گاؤں میں ایک شخص رہتا تھا اور اس نے ایک گائے پال رکھی تھی۔ وہ گائے کو چارہ کھلاتا اور وہ گائے اس کو زیادہ سے زیادہ دودھ دیتی تھی۔ وہ اس دودھ کو لیتا اور گاؤں والوں کو بیچ دیتا تھا، لیکن افسوس والی بات یہ تھی کہ وہ روزانہ دودھ دوہتا اور اس میں کافی سارا پانی ملا دیتا، اور پانی ملانے کے بعد وہ گاؤں والوں کو فروخت کر دیا کرتا تھا۔ گاؤں والوں کو بھی اس بات کا علم تھا اور وہ اسے روزانہ کہتے کہ اس دودھ میں پانی ہے، آپ پانی نہ ملایا کرو، لیکن وہ دیہاتی شخص باز نہ آتا تھا اور اپنی عادت کے مطابق اس دودھ کے اندر پانی ملا دیتا اور پھر یوں لوگوں کو فروخت کر دیتا، اور لوگ اس کے پانی والا دودھ ہی پینے پر مجبور تھے۔ پھر ایک دن ایسا اتفاق ہوا کہ قریب ہی جھیل میں بہت زیادہ پانی آ گیا۔ آس پاس بارشیں ہوئیں اور بارشوں کی وجہ سے اس میں سیلاب کی کیفیت بن گئی، اور بہت سارا پانی اکٹھا ہو کر اس دیہات کی طرف آیا اور ایک سیلاب کی صورت اختیار کر گیا۔ اب کیا تھا کہ سیلاب کے آنے کی وجہ سے اس دیہاتی آدمی کے تمام مال مویشی اور وہ جو زیادہ سے زیادہ دودھ دینے والی گائے تھی وہ بھی اس سیلاب کے اندر بہہ گئی۔ اب پھر کچھ دنوں کے بعد جب پانی ختم ہوا اور سیلاب کا پانی خشک ہو گیا تو دیہاتی آدمی نے بڑا افسوس کیا اور وہ لوگوں سے کہنے لگا کہ ہائے میں مر گیا، ہائے میرے مویشی سارے ختم ہو گئے، ہائے میرا مال سارا ختم ہو گیا، اور اسی طریقے سے میری تمام چیزیں تباہ و برباد ہو کر رہ گئیں۔ اس گاؤں میں ایک پڑھا لکھا شخص بھی رہتا تھا۔ وہ اس کے قریب آیا اور اسے یہ بات کرنے لگا کہ دیکھو، تم اللہ سے ڈرو اور دودھ میں پانی نہ ملایا کرو۔ اب یہ دیکھ لیا، جو تم نے پانی میں دودھ ملایا تھا وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا۔ دیکھیں، اللہ نے آپ کو بچا لیا اور آپ کے تمام مال مویشی جو آپ نے اس پانی کی وجہ سے، یعنی دودھ میں پانی ملانے کی وجہ سے اکٹھا کر رکھا تھا، وہ سارا مال ختم ہو گیا۔ تو بچوں، اس سٹوری میں سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہم کبھی بھی دوسروں کو دھوکہ نہ دیں۔ دوسروں کو دھوکہ دیں گے تو نقصان اپنے آپ کو ہی ہوگا۔ یہ جو دودھ میں پانی ملاتے ہیں یہ اچھا کام نہیں کرتے۔ کسی قسم کی بھی ملاوٹ سے باز رہنا چاہیے اور کسی چیز میں بھی ملاوٹ نہیں کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔